ناظرین السلام علیکم، میں ہومیوپیتھی ڈاکٹر ذوالفقار علی سید اپنے چینل ہومیوپیتھی ہیلتھ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کی میری گفتگو کھانسی کے متعلق ہے۔ میں اپنے چینل ہومیوپیتھی ہیلتھ کے ذریعے سے کھانسی کے 3 پہلوؤں پر مصدقہ معلومات آپ تک بہم پہنچانے کی بھرپور کوشش کروں گا۔ اس سے قبل کہ میں گفتگو شروع کروں، آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک کرتے ہوئے بیل بھی بجا دیں تاکہ آپ اور میں چینل سے جڑے رہیں۔ ناظرین، وہ 3 پہلو یہ ہیں: نمبر 1، کھانسی کیا ہے؟ نمبر 2، کھانسی کی اقسام اور وجوہات۔ نمبر 3، کھانسی کا ہومیوپیتھی علاج۔ کھانسی ہر عمر میں ہو سکتی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ ہوا کی نالیوں کی لعابی جھلی کی سوزش ہے، جس کی وجہ سے بلغم ہوا کی نالیوں سے حلق میں آ جاتا ہے، جسے خارج کرنے کے لیے آلات تنفس کا عمل حرکت میں آ جاتا ہے۔ اس طرح سانس لینے والے عضلات سکڑ جاتے ہیں اور اس طرح خنجرہ میں ہوا کے اخراج کے زور سے ارتعاش پیدا ہو جاتا ہے، جس سے خاص قسم کی آواز پیدا ہوتی ہے جسے ہم کھانسی کہتے ہیں۔ کھانسی کی کئی اقسام ہیں۔ 2 اقسام بہت عام ہیں: بلغمی کھانسی اور خشک کھانسی۔ خشک کھانسی کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ اس میں بلغم خارج نہیں ہوتا، اگر نگلتا بھی ہے تو برائے نام ہوتا ہے۔ بلغمی کھانسی میں کئی قسم کا بلغم خارج ہوتا ہے: پتلا، لیسدار، پیلا، دودھیا، کالا اور پانی جیسا۔ کھانسی کی کئی وجوہات ہیں: سردی، سرد ہواؤں کا چلنا، گرد و غبار، دھواں۔ بعض بڑے امراض کی وجہ سے بھی کھانسی کا مرض پیدا ہو جاتا ہے، مثلاً جگر، گردہ، دل اور دمہ کے امراض بھی کھانسی کی وجہ سے بنتے ہیں۔ بعض دفعہ کوا ڈھیلا ہو کر لٹک جاتا ہے، اس سے بھی خراش دار کھانسی پیدا ہو جاتی ہے۔ ہومیوپیتھی ادویات اپنی مخصوص علامات کی بنیاد پر کھانسی کا بہترین علاج پیش کرتی ہے۔ خشک کھانسی ہر وقت رہے ایلووینا 30 ایک بہترین دوا ہے۔ خشک کھانسی صرف دن میں ہو، سپونجیا 3X ایک کمال دوا ہے۔ خشک کھانسی رات کو لیٹنے سے زیادہ ہو، سلفر 12X ایک بے خطا دوا ہے۔ بلغمی کھانسی، بلغم سفید ہو، دن رات رہے، آرسینک ایلبم 30 ایک بہت اچھی دوا ہے۔ بلغمی کھانسی، بلغم پیلے یا سبز رنگ میں ہو، دن رات رہے، پلساٹیلا 30 ایک اچھی دوا ہے۔ بلغمی کھانسی، بلغم سیاہی مائل رنگ میں ہو اور دن رات رہے، سیپیا 30 میں ایک بہترین دوا ہے۔ بلغمی کھانسی، بلغم لیسدار ہو، کمر کے بل لیٹنے سے تکلیف زیادہ ہو، فاسفورس 30 لاجواب دوا ہے۔ تمام ادویات دن میں 3 بار 2 گھونٹ پانی میں استعمال کرنے سے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو اس موضوع کے متعلق مصدقہ معلومات فراہم کی جائیں، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی پہلو باقی رہ گیا ہے تو میسج کر کے معلومات لے سکتے ہیں۔ میرے چینل ہومیوپیتھی ہیلتھ سے جڑے رہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔